تو جو پاکستان کے عوام سیاست میں حصہ لینے چاہتے ہیں, اشل ایشوز بیس سیاست پر حصہ لینے چاہتے ہیں, تو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دینا ہے. ہم ایک نمبر ریلیز کریں گا, ایس ایم ایس نمبر, تاکہ عام آدمی اس ایس ایم ایس نمبر کے تھرو پارٹی بھی جوائن کر سکے. اور ہمارا ویب سائٹ بھی www.pppmember.com, وہاں بھی ہمارا ممبر بن سکیں گے. ہم نے غربت کو کے مقابلہ کرنے کے لیے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام تو ہم نے فیڈرل حکومت کے تھرو کیا ہے, لیکن صوبائی لیول پہ غربت کی خاتمے کے لیے ہم یونین کونسل لیول پہ اینٹی پروورٹی پروگرام چلا رہے ہیں, جہاں ہم عورتیں کو بلا سود قرضے دے رہے ہیں تاکہ وہ اپنا کاروبار کر کے اپنا خاندان کا خیال رکھ سکے. اور اس پروگرام کے تھرو ہم نے 600,000 خاندانوں کو غربت سے نکالا.